أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال تبارك وتعالى: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ رب العالمین کے نازل کردہ کلام پاک کے دو علیحدہ علیحدہ مقامات کی آیات کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا ہے، جو آیات کریمہ علم سے متعلق ہے، فضیلت اہل علم کو جن میں بیان کیا گیا ہے، علم والوں کے مرتبے و مقام کا تذکرہ کیا گیا ہے، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے دولت علم سے سرفراز فرمایا، رب تبارک و تعالی نے ان کی کرامت اور ان کی بزرگی کا تذکرہ، اظہار و اعلان ان آیات کریمہ میں فرمایا ہے. رب تبارک و تعالی کا فرمان ہے: یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. اللہ تبارک و تعالی تم میں سے ان لوگوں کے درجات کو بلند فرمائے گا، ان لوگوں کو جو صاحب ایمان ہیں اور علم عطا کیے گئے ہیں، جنہیں علم کی دولت دی گئی ہے، جو علم سے سرفراز کیے گئے ہیں، رب تبارک و تعالی انہیں بلند فرمائے گا، درجوں بلندیاں. دوسری آیت کریمہ میں رب تبارک و تعالی نے اسی مضمون کو اس طرح سے بیان فرمایا، سوالیہ انداز ہے، جس کو استفہام انکاری کہتے ہیں عربی لغت، عربی گرامر کے اعتبار سے، عربی گرامر میں، یعنی سوالیہ انداز ہوتا ہے جس کا جواب نہیں ہوتا ہے. فرمایا: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. رب تبارک و تعالی سوال فرما رہا ہے، یعنی کیا وہ لوگ جو جاننے والے ہیں برابر ہو سکتے ہیں ان کے جو نہ جاننے والے ہیں؟ الذين يعلمون والذين لا يعلمون، یہ کیا وہ لوگ جو اہل علم ہیں، جو جاننے والے ہیں، ان کے برابر ہو سکتے ہیں جو نہ جاننے والے ہیں؟ یعنی کہ جو علماء ہیں کیا جہلا کے برابر ہو سکتے ہیں؟ یعنی اس کا جواب نہیں ہے، نہیں ہو سکتے. اللہ رب العالمین نے یوں کلام مقدس میں، کلام پاک میں، قرآن مجید میں، فرقان حمید میں اللہ تبارک و تعالی نے علماء، اہل علم
جو علم سے سرفراز کیے گئے، جنہوں نے علم حاصل کیا، علم کی دولت سے مالا مال ہوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں مرتبہ عطا فرمایا. مرتبہ، ایسے درجات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے بلند فرمایا کہ اوروں سے جو دنیاوی دیگر اعتبارات سے دیگر دنیاوی خوبیاں رکھتے ہوں گے اپنے اندر، کوئی اور چیز کے مالک ہوں گے، کسی کے پاس مال و دولت کی فراوانی ہوگی، کسی کے پاس منصب و جائیداد ہوگی، کسی کے پاس اسی طرح سے عہدے ہوں گے، دنیاوی مرتبے ہوں گے، لیکن اہل علم کی بات ہی کچھ اور ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے، علیم اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. رب تبارک و تعالیٰ نے جسے اس علم کی دولت سے مالا مال فرمایا، دولت علم سے سرفراز کر دیے گئے، گرچہ کہ دنیا میں کوئی دنیا والے ان کی وقعت، عزت و احترام کرے نہ کرے، لیکن اللہ رب العالمین ان کے درجات کو بلند فرمانے والا ہے، انہیں درجوں بلندیاں اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمانے والا ہے. اور پھر رب تبارک و تعالیٰ نے واضح فرما دیا کہ جو اہل علم ہیں اس کی برابری وہ لوگ جو علم کی دولت سے محروم ہیں وہ کر ہی نہیں سکتے، گرچہ کہ ہم عزت، احترام، مقام، وقعت، مرتبہ، ریسپیکٹ، یہ سب ہمارے اپنے نزدیک اس کا اعتبار علم نہیں رہا، اس کا معیار ہمارے پاس علم نہ رہا، بلکہ ہم دنیا دیکھ کر عزت احترام کرتے ہیں، جس کے پاس جتنی زیادہ دنیا ہے اس کی زیادہ، اتنی زیادہ دنیا میں عزت دیکھی جا رہی ہے، جس کے پاس عہدہ و منصب ہے دنیا میں اسی کی عزت احترام دیکھا جا رہا ہے، دیکھنے میں آ رہا ہے. علماء اور اہل علم کا مقام و مرتبہ، جو دولت علم سے سرفراز کیے گئے ہیں، انہیں کوئی چارہ ڈالنے کے لیے بھی تیار نہیں، الا ماشاء اللہ، جنہیں اللہ تعالیٰ نے توفیق خیر عطا فرمایا ہو. انہیں عام حالات یہ، کیونکہ لوگوں کے اندر بھی دنیا داری، دنیا کی وقعت، دنیا کی حیثیت، دنیا کے مال و منصب اور جاہ و جائیداد کی وقعت لوگوں کے نزدیک بڑھ گئی، جس کے پاس جس چیز کی جتنی زیادہ اہمیت ہوگی وہ اس چیز کی اہمیت کی مناسبت سے اس چیز کے مالک، اور وہ چیز جس کے پاس ہوگی، جس کی اس کے نزدیک اوقات اور اہمیت ہے، اس شخص کی وہ عزت و احترام اتنا کرے گا. اب عمومی حالات عوام الناس کے دنیا میں آج جہاں پر دنیا داری کی اہمیت ہو گئی، دنیا کے اسباب، آسائش و آلائش کی اہمیت ہو گئی، دنیا کے وسائل کی اہمیت ہو گئی، دنیا کے عہدوں کی اہمیت ہو گئی، دنیا کے منصبوں کی اہمیت ہو گئی، تو پھر اس مناسبت سے دنیا والے لوگ جن کے پاس یہ چیزیں ہیں ان کی عزت کرنے لگے، ان کا احترام کرنے لگے.
پہلے اللہ والوں کی جو عزت تھی، احترام تھا، علم والوں کی جو عزت تھی، علم والوں کا جو احترام تھا، تو وہاں پر آج بھی جہاں پر یہ کیفیت ہے تو بات وہاں پر بالکل صاف اور واضح ہے کہ یہ قدردان ہیں، تو یہ علم کی، اہل علم کی قدر کرتا ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ وہ علم کا قدردان ہیں، وہ علم کی قدر کو جانتا ہے، اسی لیے علم کی قدردانی کرتا ہے. دنیا دار دنیا داروں کی قدرداری کرتے ہیں، صاحب ثروت لوگوں کی قدر، صاحب جائیداد لوگوں کی قدر، صاحب منصب و وجاہت لوگوں کی قدر، دنیاوی عہدے داروں کی قدر، تو پھر وہاں پر ان کے نزدیک دنیاوی عہدے کی قدر ہے ان کے پاس، تو دنیاوی عہدے دار کی قدر کرنے لگے، دنیاوی منصب و جائیداد کی، مال و منصب کی قدر ہے ان کے نزدیک، تو مال و منصب والے کی قدر کرنے لگے. یہی کیفیات ہوتی ہیں، واقعہ بھی یہی ہے. اگر ہم حقیقت حال کو ہم صحیح طور پر ٹٹو لیں اور کوشش کریں اس کی حقیقت تک پہنچنے کی، تو ہمارے سامنے سیدھا جواب دو اور دو چار، ٹو پلس ٹو فور کی طرح سامنے آ جائے گا. یہ قدر و منزلت انسان کی جو ہوتی ہے، اس کے پاس جو چیز ہے اس کی بنا پر ہوتی ہے، ورنہ صرف کون کس کی قدر کرے. صاحب حسن ہے کوئی، حسن کا پرستار ہے، حسن کا دیوانہ ہے، تو کسی حسن و جمال پر مر مٹتا ہے، تو اس کی، وہ حسن و جمال والے کی قدر کرنے لگتا ہے، ظاہری حسن و جمال پر وہ فریفتہ ہو جاتا ہے اور حسن و جمال والے کی قدر کرتا ہے. یہ معاملات. اب دنیا والے قدر کرے نہ کرے، ان کی قدر کا اعتبار بھی کیا ہے، ان کی قدر کی حیثیت بھی کیا ہے؟ اصل اعتبار تو اللہ رب العزت کے نزدیک بندے کی قدر و منزلت ہونا ہے. اللہ رب العالمین کے پاس قدر و منزلت بندے کی ہونا ہے. تو مولا تبارک و تعالی قدر و منزلت جنہیں عطا فرمایا ہے، ان کا تذکرہ رب تبارک و تعالی نے فرماتے ہوئے فرما دیا کہ یہ قدر و منزلت والے ایسے ہیں کہ ان کی برابری دوسرے کر نہیں سکتے. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا علم والے، اہل علم اور بے علم لوگ برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے. تو اللہ تبارک و تعالی نے وہ قدر و منزلت عطا فرمائی کہ پھر جو علم کی دولت سے پیچھے رہ گیا، علم کی دولت حاصل کرنے سے پیچھے رہ گیا، تو پھر اس کا مقام و مرتبہ بھی پیچھے رہ گیا، وہ صاحب علم آگے بڑھ گیا، اتنا آگے بڑھ گیا کہ رب تبارک و تعالی نے اس کے منزل، اس کے مقام و مرتبے اور اس کی حیثیت کو اللہ تبارک و تعالی نے، مولا تبارک و تعالی نے سوا فرما دیا، لوگوں سے اللہ تبارک و تعالی نے اسے ممتاز کر دیا، فرما دیا کہ اہل علم وہ جنہیں علم عطا کیا گیا ہے، وہ کیا برابر ہو سکتے ہیں ان کے جو علم سے محروم ہے؟ کس انداز سے اللہ تبارک و تعالی نے حصول علم کے لیے لوگوں کو ابھارا ہے، درجات کی بلندی کا اعلان فرمایا، ایمان ایمان کے ساتھ رب تبارک و تعالی نے علم کی صفت کو اللہ تعالی نے بیان فرمایا، ایمان کے ساتھ علم کی صفت کو بیان فرمایا. یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. اللہ اکبر. اللہ تعالی بلند فرمائے گا تم میں سے انہیں جو صاحب ایمان ہیں، و
والذین اوت العلم اور انہیں جو علم والے ہیں، اللہ الصمد، ایمان کے ساتھ علم کی صفت کو بیان کیا گیا، ایمان کے ساتھ علم کی دولت کو بیان کیا گیا ہے، جو اپنے ایمان کے ساتھ علم کی دولت کو جمع کر لے، صفت علم حاصل کر لے۔ علم کی صفت یہ کیا، ایک پے در پے حاصل کی جانے والی چیز، ایک بارگی، ایک ساتھ ہی، ایک دم ہی کوئی حاصل ہو جانے والی چیز نہیں ہے، مرحلہ وار حاصل کرنے کی چیز ہے، پے در پے حاصل کرنے کی چیز ہے، اسٹیپ بائی اسٹیپ حاصل کرنے کی چیز ہے۔ علم کا معاملہ جو ہے، بندہ جتنا ایمان کے ساتھ علم میں زیادتی کرتا جائے گا، اس کے علم میں جتنی زیادتی ہوتی جائے گی، یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوت العلم درجات، جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ درجوں بلندیاں اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائے گا انہیں جو ایمان والے ہیں اور صاحب علم ہے۔ تو علم کی زیادتی جتنی ہوتی جائے گی، بندے کے اندر جتنا علم زیادہ ہوتا جائے گا، تو یقینی طور پر اس کے درجات بھی اللہ تبارک و تعالیٰ بلند فرماتا جائے گا، اس کے درجات بلند فرماتا جائے گا۔ برابری کا تصور جو ایمان والا تو ہے لیکن علم سے محروم ہے، ایمان والا تو ہے لیکن علم سے محروم ہے، تو پھر اب وہ جس کے پاس کچھ علم آ گیا، وہ اس کی برابری نہیں کر سکتا جو بے علم ہے۔ لیکن فرق جو ہوتا ہے، فرق ایک تھوڑا سا فرق بھی ہو گیا تو برابر نہیں ہوتے، فرق میں جتنی زیادہ زیادتی ہوتی جائے گی تو وہاں پر برابری بھی کا معاملہ بھی اس کا اتنا دوری کا ہوتا جائے گا۔ بھئی تھوڑا سا فرق بھی آ گیا تو یہ برابر نہیں ہو سکتے، تھوڑا سا فرق ہے یہاں پر، لیکن اور فرق مزید بڑھتا جائے تو پھر وہ فرق میں زیادتی ہوتے جائے گی، اس کے درجات جوں جوں بلند ہوتے جائیں گے۔ علم کی زیادتی کی بنا پر اللہ تبارک و تعالی اہل ایمان کو، ایمان والوں کو اللہ تبارک و تعالی ایمان اور علم کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی جوں جوں اس میں زیادتی علم میں ہوتی جائے گی، اللہ تعالی درجے بھی بلند فرماتا جائے گا۔ قرآن پاک کی آیت کریمہ اس پر واضح طور پر اس بات، اس حقیقت کو بیان کر رہی ہے، یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوت العلم درجات، درجوں بلند فرما دے گا، اللہ تعالیٰ بلندیاں عطا فرمائے گا۔ حصول علم کا معاملہ ہے، بندوں کو علم حاصل کرنے کی ترغیب دی جا رہی ہے، اور قرآن کریم جہاں پر عبادتوں کی درستگی بھی ہے، ہماری اپنی عبادتیں بھی اسی وقت درست ہو سکتی، ہم یہاں تک کہ ہم اپنے عقیدے اور ایمان کو بھی صحیح طور پر، درست طور پر اسی وقت سمجھ سکتے ہیں جب ہمارے پاس علم موجود ہوگا۔ علم کی موجودگی ہی کی بنا پر انسان عقیدے کو صحیح طور پر سمجھ سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر ایمان اور عقیدہ کیسا ہونا چاہیے، بندے کے پاس علم ہوگا تو جان سکے گا، سمجھ سکے گا۔ خود اس کے اپنے ایمان اور عقیدے کے لیے بھی علم کی ضرورت ہے، پھر آگے عبادات کو درست طور پر ادا کرنے کے لیے علم کی ضرورت، معاملات کی درستگی کے لیے علم کی ضرورت، ہر مقام پر بندے کو علم کی ضرورت ہے۔ علم کے بغیر تو بندہ ایک قدم بھی نہ چل سکے، علم کا اتنا احتیاج اور اتنی ضرورت بندے کو لاحق ہوتی ہے۔ مولا تبارک و تعالیٰ نے اسی علم کی بنا پر بندہ جیسے علم جتنا حاصل کرتا جائے گا، علم کے حصول علم کے لیے کوشاں رہے گا، کوشش کرے گا اور علم حاصل کرتا جائے گا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جوں جوں اس کے پاس علم بھی آتا جائے گا، مولا تبارک و تعالیٰ اس کو جہاں پر عبادتیں، کیونکہ علم ہی کی بنا پر ایمان عقیدہ بھی درست ہو رہا ہے، ایمان اور عقیدے کا تحفظ بھی ہو رہا ہے، اور پھر عبادات کی درستگی کے ساتھ، صحت کے ساتھ،
صحیح طور پر عبادات کی ادائیگی بھی علم سے وابستہ ہے، طہارت و پاکیزگی بھی علم ہی کی بنا پر وہ جان سکے گا، اس کی اہمیت کو جان سکے گا، اور پھر علم ہی کی بنا پر طہارت و پاکیزگی کو سمجھ سکے گا۔ عبادات کی درستگی ہے، بندے کی طہارت و پاکیزگی کا تعلق ہے علم سے۔ بندہ علم حاصل کرے گا، جانے گا، تو یہ سب کچھ، یہ سب چیزیں درست ہوں گی۔ معاملات ہے زندگی کے، اس کے جو معاملات، اس کے معمولات، یہ سب حرام حلال کی تمیز بھی بندہ کب کر سکے گا؟ علم اس کے پاس ہوگا تو کیا، علم ہی کی بنا پر، علم کی روشنی میں وہ جان سکے گا کہ یہ چیز حرام ہے، یہ چیز ناجائز ہے، یہ چیز جائز ہے، یہ چیز حلال ہے، علم ہی کی بنا پر۔ علم نہ ہوگا تو وہ بھی جان نہیں سکے گا۔ تو کتنے امکانات رہتے ہیں بندے کے راہ راست سے ہٹنے کے لیے، گمراہی کی طرف جانے کے لیے، عقیدے میں بگاڑ آنے کے لیے، عمل میں فساد آنے کے لیے، علم کی کمی کی بنا پر۔ اسی لیے رب تبارک و تعالیٰ نے بندوں کو حصول علم کے لیے ابھارا، ان کے درجات کی بلندی کا اعلان فرمایا کہ ایمان والے اور اہل علم جو ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بلندیاں عطا فرمائے گا، بلندیاں بھی درجوں بلندی اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائے گا۔ وہ لوگ جو علم والے ہیں، بے علم اور علم والے برابر نہیں ہو سکتے۔ رب تبارک و تعالیٰ نے ان حقائق کا اظہار و اعلان فرما دیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بھی حصول علم کے لیے ترغیب دی، یہاں تک کہ علم، حصول علم کے لیے کسی عمر کی بھی کوئی قید نہیں ہے کہ علم حاصل کرنا ہے تو بھئی وہ زمانہ گزر گیا، وہ ایج چلی گئی، پہلے تو بھی معلوم ہونا تھا، حاصل کر لیتے تھے، ایسا نہیں ہے۔ بلکہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے تو زمانے طالب علمی کو جو بیان فرمایا ہے، زمانے طالب علمی جو بولتے ہیں، ہم بول تذکرہ کرتے ہیں بھائی زمانے طالب علمی میں یہ ہوا تھا، یہ پڑھا تھا، بھائی زمانے طالب علمی کوئی گزرا بسرا زمانہ نہیں ہوتا، بلکہ انسانی زندگی کا جتنا عرصہ ہے وہ پورے کا پورا زمانہ طالب علمی ہے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ فرمان، اطلب العلم من المہدی الی اللحد، حضور کا یہ جو فرمان ہے کہ تم علم طلب کرو، علم حاصل کرو، علم طلب کرو، کب سے کب تک؟ فرمایا من المہدی الی اللحد، یعنی جھولے سے لے کے قبر تک علم حاصل کرو۔ تو زمانے طالب علمی کتنا ہوا نہیں، وہ بچے تھے، وقت حاصل کر لینے کا تھا، قرآن پڑھنا سیکھا نہیں تھا، جب ہی سیکھ لینے کی بات تھی وہ چلے گیا زمانہ، وہ غفلت میں چلے گیا، وہ تو بچپنا ہے، احساس شعور اتنا بیدار نہیں رہتا، احساس اتنا نہیں رہتا ہے، اتنی حساسیت نہیں رہتی ہے طبیعتوں میں۔ لیکن یہ ایسا نہیں ہے، بلکہ پورا جتنا آپ کی زندگی کا، من المہدی الی اللحد، جھولے سے لے کے قبر تک، لحد قبر کو بولتے، لحد میں سنتے ہیں آپ، مہد جھولے کو بول، جھولے سے لے کے، گود سے لے کے قبر تک علم طلب کرو۔ یہ زمانے طالب علمی ہے پورا، شرمانے کا نہیں ہے، یہ علم ہے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تو براہ راست اسلام، ایمان اور عقیدے کی زندگی اس کو قرار دیا ہے، العلم حیات الاسلام فرمایا ہے۔ علم کیا ہے؟ علم اسلام کی زندگی ہے فرمایا، اسلام کی زندگی ہے علم۔ اور اہم ترین بات تو یہ ہے کہ مذہب اسلام علم کا مذہب ہے، نالج کا مذہب ہے، جو اس کے جو
راہ اسلام سے ہٹنے کی گنجائشیں وہاں پیدا ہوتی ہیں جہاں علم میں کمی آ جاتی ہے. جہالت کی بنا پر انسان اسلام سے برگشتہ ہوتا ہے. اگر جہاں بھی کبھی کوئی ایسی صورتیں پیش بھی آئی ہیں تو وہ علم کی بنا پر نہیں جہالت کی بنا پر آئی. جہالت کی بنا پر، الٹریسی کی بنا پر، عدم واقفیت کی بنا پر، جہالت کی بنا پر دین سے دوری، اسلام سے برگشتگی کو اختیار کیا ہوگا. لیکن جہاں پر علم آ گیا، جہاں پر علم آ گیا تو وہاں پر خود بخود علم اس کو اسلام کی طرف راغب کرتا ہے. العلم حیات الاسلام، علم اسلام کی زندگی ہے. اسی لیے تو آج آپ ہم پڑھتے ہیں، ہمیں میڈیا کے ذریعے سے بھی یہ خبریں ملتی ہیں، یہ اطلاعات ہم تک پہنچتی ہیں کہ اسلام یورپین کنٹریز میں، یورپ میں اسلام پھیل رہا ہے، یورپ کے علاقوں میں، انگریز ملکوں میں اسلام پھیل رہا ہے. کن کن کے درمیان میں؟ پڑھے لکھے لوگوں کے درمیان میں، جاننے والے، نالج رکھنے والے، دانستہ لوگوں کے لیے، صاحب عقل و فہم و فراست لوگوں کے درمیان میں. وہ جب اسلام کو، اسلامی عقائد کو اور اسلامیات کو جب وہ پڑھے تو علم کی روشنی ان کے پاس موجود ہے، جس روشنی میں حقیقتیں ان کے سامنے آشکار ہو کر آ جاتی ہیں، چنانچہ پھر اسلام کو قبول کیے بغیر نہیں رہ سکتے. علم کی بنا پر، العلم حیات الاسلام فرمایا. علم اسلام کی زندگی ہے. علم جو صاحب ایمان، جو مسلمان بھی ہیں، ان کے لیے بھی علم ایسی ضرورت ہے کہ وہ اپنے دین، اپنے ایمان اور اسلام کو وہ زندہ اور باقی رکھنا چاہتے ہیں، تو پھر انہیں چاہیے کہ وہ علم حاصل کر لے، تاکہ اس علم کے ذریعے سے ان کے ایمان میں زندگی باقی رہے، زندگی باقی رہے. تو جھولے سے لے کے قبر تک یہ زمانہ طالب علمی ہے. صحابہ اکرام کی بھی ہم زندگیاں دیکھتے ہیں، صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی، ان کی بڑی بڑی عمروں میں ایمان اور اسلام قبول کیے، تو الف سے لے کر ان کے اے بی سی ڈی سے ہی شروع ہوا. ان کا علم حاصل کرنے کا جو معاملہ ہے وہ اے بی سی ڈی سے ہی شروع ہوا نا. بڑی عمر میں اسلام قبول کیے تو پھر الف با تا سے ہی آغاز ہے، سمجھیے. تو ابتدا بھی، آغاز بھی علم کے، گویا باپ کا آغاز خود ان کا وہ علم، وہ عمر میں ہو رہا ہے جس عمر میں وہ ایمان اور اسلام قبول کیے. صحابہ اکرام کی میجورٹی وہی ہے، اکثریت وہی ہے، بڑی بڑی عمروں میں اسلام قبول کیے. تو علم سیکھنے کا بھی سلسلہ ہے. تو علم کے لیے کوئی عمر کی قید نہیں ہے، کوئی وقت کی قید نہیں ہے. ساری زندگی انسان کی، جو اس کی زندگی کا عرصہ ہے، وہ سارا عرصہ حیات زمانہ طالب علمی. اس بات کو ہم اپنے ذہن میں رکھیں. اس کے لیے ہم اپنے لیے اپنی کوشش ہے، بھئی ایسا ہوتا تو کر لیتے، ویسا انتظام ہوتا، وہاں ہوتا، یہاں ہوتا. ہمیں اسباب تلاش کرنی ہے. اگر جس طرح سے دنیا کے اسباب و وسائل کے لیے ہم کھوج کرتے، تلاش کرتے، جستجو کرتے، اسباب و وسائل نہیں ہیں تو اسباب و وسائل پیدا کرتے ہیں ہم. اسباب و وسائل پیدا کر کر ہم دنیا کا معاش حاصل کرتے ہیں، اپنی معیشت کو مستحکم کرتے ہیں، دنیا کا معاش ہم کماتے ہیں، ہم کمائی کرتے ہیں، اسباب و وسائل بناتے ہیں، کسی طرح سے کچھ نہ کچھ تدبیریں کرتے ہیں کہ ان تدبیروں کے ذریعے سے ہم کچھ ارننگ سورسز پیدا کرتے ہیں. ہم ایک ضرورت ہم محسوس کرتے ہیں، اس کی ضرورت جب اس کو ضرورت محسوس کیے تو اس کے لیے ہم کوشش کیے. علم کی ضرورت کو محسوس کرتے تو پھر اس کے لیے بھی کوشش کرتے، اس کے لیے بھی سورسز ہم خود اپنی کوشش سے سورسز بناتے، اور جو سورسز سے ان سورسز سے استفادہ بھی کرتے، جو وسائل اور جو ذرائع ہے علم کے اس سے استفادہ بھی کرتے. آج ہمارے اپنے اندر اس کی ضرورت کا احساس نہیں.
पैसे की ज़रूरत का एहसास है, भाई पैसा नहीं है तो काम ही नहीं चलता। यकीनी तौर पर ऐसी ज़रूरत है वो दुनिया की, दुनिया की अल्लाह ताला ने पेड़ दिया है इंसान को जी, उसकी अपनी ज़रूरियात वाबस्ता है बुदोबाश के लिए, तो ये ज़रूरत महसूस करता है, उसके लिए इंसान कोशिश करता है और उस ज़रूरत की तकमील करता है। लेकिन इंसान इल्म को ज़रूरत के तौर पर, उसके अंदर इल्म की ज़रूरत का एहसास नहीं है। जब वो इल्म को ज़रूरी समझेगा और इल्म की ज़रूरत का एहसास उसके अंदर जब पैदा होगा, तो फिर उस इल्म को हासिल करने के लिए भी वो कोशिश करेगा और कोशा रहेगा और हासिल भी कर लेगा। क्योंकि कायदा है मन जद्दा वजदा, जो कोशिश किया वो पा गया। लिकुल्लि मरीम मा सआ, कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने एक कायदे कुल्लिया बयान कर दिया, लिकुल्लि मरीम मा सआ व अलैसा लिल इंसानी इल्ला मा सआ। ये इस मजमून को बयान किया गया मुख्तलिफ अंदाज से, आदमी को वही कुछ मिलता है जिसकी वो कोशिश करता है। वह अल्लाह सलील इंसानी इल्ला मा सआ, इंसान को वही कुछ मिला, वही कुछ मिलता है जिसकी वो कोशिश करता है, मिल जाती है वो चीज़। लेकिन ज़रूरत उसके लिए इस बात की होती है कि इंसान कोशिश करे, इंसान कोशिश करे। इल्म हयातुल इस्लाम, फरमा इल्म इस्लाम की ज़िंदगी है। नबी करीम सल्लल्लाह, खुद कुरान करीम में अल्लाह तबारक व ताला ने, हम इस्लाम की जैसे बात आती है, मजहब दीन की जैसे बात आती है, तो महज इस्लाम की बात के साथ ही हमारे जहन फिक्र और ख्याल में एक इबादतों का तसव्वुर आ जाता है। खाली भाई इबादत, इस्लाम, ईमान, दीनदारी बोलते ही नमाज, रोज़ा, तकवा, तहारत, तस्बीह, ये सब चीज़ें हैं जी। अल्लाह तबारक व ताला ने इन चीज़ों की अहमियतें हैं अपनी जगह। अल्लाह तबारक व ताला की इबादत, रब तबारक व ताला ने उमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून फरमा दिया, मैंने जिन्न व इंस को पैदा ही इसलिए किया, इसीलिए पैदा किया ताकि वो मेरी इबादत करें, लिया इल्ला लियाबुदून, ताकि वो मेरी इबादत करें। इबादत है, मुफस्सिरीन ने उसकी तफसीर मारिफत से फरमाई है, इल्ला लियारिफून। मारिफत किससे हासिल होती है? इल्म से हासिल होती है। मैंने जिन और इंस को अपनी मारिफत और अपनी पहचान के लिए पैदा किया है, मारिफत भी इल्म से हासिल होती है। तो इबादतों की अहमियतें हैं, लेकिन उन अहमियतों के बावजूद भी इनका, इन इबादतों का भी दारो मदार इल्म के ऊपर है। इबादतें दुरुस्त कब होंगी? जब बंदे के पास इबादत करने का सलीका होगा, तहारत और पाकिजगी का सलीका उसके अंदर होगा, इबादतों की अदायगी का सलीका उसके अंदर होगा। और इबादतों की अदायगी का सलीका इल्म के ज़रिए से आता है, और इल्म उसका ज़रिया एक पढ़ना है, एक ज़रिया जो आम ज़रिया है, वसीला और ज़रिया पढ़ना है। तो रब तबारक व ताला ने, यही एक इम्तियाज़ है मजहब इस्लाम को, रब तबारक व ताला ने कुरान मुकद्दस अल्लाह तबारक व ताला ने नाजिल फरमाया, तो सबसे पहली आयत करीमा रब तबारक व ताला ने नाजिल फरमाई है, तो बंदे को सजदा करने का हुक्म नहीं दिया, रुकू करने का हुक्म नहीं दिया, इबादतों की अदायगी का हुक्म नहीं दिया, बल्कि इबादतें जिस चीज़ से दुरुस्त होती हैं और सही दुरुस्तगी के साथ इबादतें अदा होती हैं, वह इल्म, और इल्म को हासिल करने का ज़रिया पढ़ना है। तो रब तबारक व ताला ने सबसे पहली आयत करीमा नाजिल फरमाई, तो फरमाया इक़रा, पढ़िए, इक़रा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक। पहला लफ्ज़ खुद ये नाजिल हुआ, पहला हुक्म जो नाजिल हुआ अपने रब का, पढ़िए बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, अपने रब के नाम से जिसने हर चीज़ को पैदा फरमाया। अल्लाहु अकबर। यहाँ पर भी मुकद्दम किसी और चीज़ को नहीं रखा, हुक्म, हुक्म इक़रा सबसे पहले नाजिल होने वाली आयत करीमा का सबसे पहला हिस्सा, सबसे पहली आयत करीमा का सबसे पहला जो हिस्सा है वो पढ़ा, पढ़ने का है। रब ने हुक्म फरमाया कि पढ़ो, इल्म हासिल करने का जरिया पढ़ना है, पढ़ने से इल्म हासिल होता।
پھر دوسرے وسائل دوسرے ذریعے ہیں، صحبتوں سے علم حاصل ہونے کی بات ہے، صحبتوں سے بھی علم حاصل ہوتا، سننے کے ذریعے سے بھی علم حاصل ہوتا. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جو فرمان ہے، ارشاد فرمایا، فرمایا کہ کن عالما، فرمایا کہ تم عالم بنو، نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کا فرمان ہے، کن عالما، تم عالم بنے رہو، یعنی علم حاصل کیے ہوئے بن جاؤ. جو عالم ہے، جو جاننے والا، علم حاصل کر لیا اس کو عالم بولتے ہیں. کن عالما، یہ پہلا درجہ، پہلا مرتبہ. او متعلما، ابھی یقینی طور پر عالم بننے کے لیے متعلم کے اسٹیج سے گزرنا پڑتا ہے. تعلم کا جو اسٹیج ہے، جو مرحلہ ہے، اس سے گزرنے کے بعد بندہ عالم کے مرتبے پہ پہنچتا ہے، عالم کے اسٹیج تک پہنچتا ہے. وہ اسٹیج تک پہنچنے کے لیے یہ اسٹیج اور یہ مرتبہ ہے، تعلم کا مرتبہ، تعلم سے گزرنا ہے. کن عالما او متعلما، فرمایا کہ تو عالم بنو، سب سے پہلا مقدم، اعلیٰ درجے کی بات. یہ اس مرتبے کو پہنچنے کے لیے جو متعلم بننا ہے، فرمایا او متعلما، یا متعلم بنو. کیا؟ متعلم بنو، باضابطہ طور پہ علم حاصل کرنے کے لیے جو وسائل ہیں، پڑھنا، اقرا، قراءت ہے، کتابت ہے، صحبت ہے، سارے اسباب، سارے وسائل جو ہیں، سماعت ہے، سننا ہے، صحبت ہے، لکھنا ہے، پڑھنا ہے، یہ سارے وسائل کا استعمال کرتے ہوئے تعلم کی منزل میں رہو. او متعلمن، دو، تیسرا مرتبہ، تیسری حیثیت بیان فرمائی. فرمایا کہ او سامعا لہ، یا تم علم کو سننے والے بنو. بھائی پڑھنے سے رہے، وہ سارے آتے، بھائی پڑھنا نہیں آتا، لکھنا تو دور کی بات ہو گئی ان کے لیے، تو بعض کو پڑھنا آ جاتا ہے، لکھنا نہیں آتا ہے. جی پڑھنا نہیں آتا، تو فرمایا کہ وہ اہل علم کی، اہل اللہ کی، اللہ والوں کی، نیکوں کی صحبت، جو گزشتہ جمعہ صحبت کے تعلق سے، نیکوں کی صحبت کے تعلق سے، اولیاء صالحین کی، اہل اللہ کی، اہل دل کی صحبت کے تعلق سے گزشتہ میں نے جمعہ گفتگو کی تھی، اور اس کی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نے اس کی جو اہمیت رب تبارک و تعالیٰ نے رکھی ہے، جو احادیث شریفہ میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس کی کچھ واقعات میں نے بیان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے کتنا اس کا لحاظ رکھا ہے. محض صالحین کی صحبت بندہ اختیار کرنے کی محض نیت کر لیا، نیت کر کر نکل گیا، درمیان راہ میں ابھی صحبت صالحین کی اختیار بھی نہیں کیا، درمیان راہ میں انتقال بھی کر گیا، تو اللہ تعالیٰ نے اسے اپنے آغوش رحمت میں لے لیا. پھر مجرم بھی کیسا، سو آدمیوں کا قاتل تھا، اتنا بڑا مجرم، اتنا بڑا مجرم رہنے کے باوجود بھی یہ صحبتوں کا فیضان ہوتا ہے. او سامعا لہ، یہاں پر ہے، او سامعا لہ، یا علم کو سننے والے بنو. اب علم کو سننے کے لیے آج عام طور پر صحبت بہت اہمیت کی حامل ہے. اب تو سننے کے لیے بھائی اب جانے کی کیا ضرورت ہے، یوں یوٹیوب پہ موجود ہے، فیس بک پہ آ گیا، اس پہ آ گیا، اس پہ آ گیا، بیٹھے جگہ کلک کر لیے، سن لیے. رب تبارک و تعالیٰ نے یہ جو سماعت، حقیقی جو سماعت ہے، وہ صحبت میں بیٹھ کر جو سماعت ہوتی ہے، جا کر صحبت میں بیٹھ کر جو سننا ہوتا ہے، وہ جو اثر انداز ہوتا ہے، اس کی اثر اندازی صرف محض یوں سن لینے سے حاصل نہیں ہو جاتی. اسی لیے تو رب تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں دونوں مقامات پر وہ فرمایا، وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، جو فرمایا سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، مَعَ الصَّادِقِينَ، سچوں کی ساتھ ہو جاؤ، ان کی سنگت میں ہو جاؤ. سورہ کاف کی آیت کریمہ میں بھی جو فرمایا، وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ، تو اپنے آپ کو، اپنی جان کو روکے رکھ ان لوگوں کے ساتھ
جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو صبح و شام پکارا کرتے ہیں، جو اللہ کے ہو جاتے ہیں، تو ان کا ہو جا، ان کی صحبت میں اپنے آپ کو رو کے رکھ لے، تو ان کی صحبت میں بیٹھ جا بیٹھ جا، یہ تاکید ہے. تو فرمایا او سامعا لہ، یہ جو سننا ہے صحبت اختیار کر کر سننا ہے، اہل اللہ کی مجلسوں کو ڈھونڈ کر ان تک پہنچنا ہے، چاہے اس کے لیے ہمیں خرچ کر کر جانا پڑے، خرچ کر کر جانا پڑے، تو یہ خرچ کرنا بھی راہ خدا میں خرچ کرنے کا ثواب دیتا ہے. اہل اللہ کی صحبتوں میں جا کر بیٹھنا، علماء کی صحبتیں اختیار کرنے کا معاملہ. او سامعا لہ، یا علم کو سننے والے بن جاؤ، عالم بنو یا متعلم بنو، یا علم کو سننے والے بن جاؤ، مستقل طور پر یہ بننا ہے. اور پھر مزید یہ بھی فرما دیا ولا تکن رابعا، بننا ہے تو بس یہی تین بننا ہے، اتنا سب سے اونچا مرتبہ حاصل کرنے کا اپنے اندر حوصلہ ہے تو پھر کن عالمہ کے منزل پر پہنچو، عالم بن جاؤ. یہ نہیں ہو سکتا تو پھر متعلم کے درجے میں رہو، اتنی بھی ہمت اور اتنا بھی تمہارے اندر ایثار و قربانی کا وہ جذبہ نہیں ہے تو پھر آخری صورت تمہارے لیے یہ ہے او سامعا لہ، علم کو سننے والے بن جاؤ. مجلسیں ایسی تلاش کرو، ان مجلسوں میں جا بیٹھو، اور ان مجلسوں میں جا بیٹھ کر علم کو سنو، اس کا اثر تمہارے اندر پیدا ہوگا. ولا تکن رابعا، ان سے ہٹ کر کوئی چوتھا نہ بن جانا. ولا تکن رابعا، چوتھا نہ بنو. اس کا مطلب نہیں نہ عالم نہ بننا ہے، نہ متعلم بننا ہے، وہ سننے اننے کا بھی، وہ جانے کرنے کا بھی، وہ سننے کا بھی ہم سے ہوتا نہیں ہے. حضور نے فرمایا کہ ایسے نہ بنو، ایسے نہ بنو. اللہ اکبر، آقا کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے منع فرما دیا. حصول علم کے لیے بندہ، یہ نہیں کہ ایک جذبہ لیا، میں جب وسائل ذرائع و وسائل میں سے ایک علم کے حصول کا جذبہ لے کر بندہ نکلتا، کچھ بات سیکھنا ہے. ایسا نہیں کہ باضابطہ ایک بیگ لے کر، بستہ لے کر، ان میں کتابیں وغیرہ بھر کر وہ لگا کر ہی نکلا تو ہی راہ علم میں نکلا اور حصول علم کے لیے نکلا، ایسا نہیں ہے. ایک جذبہ لیا کہ بھائی فلاں عالم صاحب کے پاس جا کر بیٹھوں، کچھ علم حاصل کروں، فلاں بیان میں جاؤں علم حاصل کروں، فلاں مفتی کے پاس جاؤں کچھ مسائل سیکھوں. جی اس جذبے سے بھی جو نکلتا ہے، کچھ سنتیں سیکھوں، کچھ مسائل سیکھوں، اس جذبے سے بھی کچھ فضائل سیکھوں، کچھ جانوں قرآن کی فضیلت، دین کی فضیلت، نماز کی اہمیت، یہ سب علم ہے. اس جذبے سے بھی نکلا، نہ کوئی کتاب ہے نہ کوئی قلم ہے، لیکن ایک جذبہ ہے دل میں، اس جذبے سے نکلتا ہے تو اس کے گھر سے نکلنے والا ہر قدم راہ خدا میں ہوتا. فرمایا کہ اس وقت تک وہ راہ خدا میں گئے، وہ شمار ہوتا ہے جب تک کہ واپس اپنے گھر تک نہ لوٹ جا، وہ فضیلت اس کی ہو جاتی ہے. پھر حصول علم کے لیے نکلنے والے کے لیے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، جب وہ علم حاصل کرنے کے لیے گھر سے نکلتا ہے تو اس کے لیے اللہ کی مخلوق اس کی مغفرت کی دعا کرتی ہے، اس کے لیے دعائے رحمت کی جاتی ہے، یہاں تک کہ مچھلیاں سمندر کے اندر، دریاؤں کے اندر مچھلیاں اس کی مغفرت کی دعا کرتے ہیں، تو چونٹیاں چونٹیاں اپنے گھروں، اپنے بلوں کے اندر، چونٹیاں اپنے بلوں کے اندر ان کے لیے دعا کرتی. اللہ اکبر. یہ خاص حضور کے فرمان میں یہ دو چیزوں کو واضح کیا گیا، چونٹی کو، مچھلی کو. چونٹی اپنے بل میں دعا کر رہی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو علم عطا فرماتا ہے، فلاں نکلا ہے راہ خدا میں، وہ دعا کرنے لگ جاتی. مچھلیاں سمندر کی تہ میں رہتی ہیں، دریاؤں کے اندر رہتی ہیں، لیکن حصول علم کے لیے نکلنے والوں سے وہ آگہی واقفیت ان کو ہو جاتی ہے، وہ دعائیں کرنے لگتی ہے. یہ دو مخلوق ایسی ہے کہ انہیں انبیاء علیہ السلام سے خصوصی ان کو تعلق ہے. چونٹی حضرت سلیمان علیہ السلام سے، چونٹیوں کا تعلق اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں باضابطہ طور پر سورۃ النمل نازل فرمائی. چونٹی نمل، چونٹی کو کہتے ہیں عربی، ایک مکمل سورت کا نام سورت النمل رکھ دیا گیا. حضرت سلیمان علیہ السلام سے
متعلق چونٹیوں کا ایک واقعہ قرآن مقدس میں موجود ہے. چونٹیاں آپس میں گفتگو کر رہی ہیں, حضرت سلیمان کا لشکر جا رہا ہے کہ چونٹی کس چونٹیوں کا سردار کہہ رہا ہے کہ تم اپنی بلوں میں داخل ہو جاؤ, لا يحطمنكم سلیمان وجنوده, کہیں تمہیں سلیمان علیہ السلام اور ان کا لشکر تمہیں رون نہ ڈالے اور انہیں پتہ نہ چلے, بے شعوری میں تم رون دے نہ جاؤ, اپنے بلوں میں داخل ہو جاؤ. حضرت سلیمان علیہ السلام وہ چونٹیوں کے آپس کی گفتگو فاصلے دوری سے سماعت فرما کر مسکرا اٹھے, فتبسم ضاحكا. حضرت سلیمان یہ چونٹیوں کا تھا, اسی طرح مچھلی ہے, حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی نے اپنے پیٹ میں مہمان بنا لیا تھا اللہ کے نبی سے, اس کا بھی ایک ربط اور تعلق ہے. یہ ایسی ایک نمایاں ایک مخلوق اللہ تعالیٰ کی. تو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے چونٹیوں کو بھی اور مچھلیوں کو بطور خاص بیان فرمایا کہ یہ چونٹیاں اپنی بلوں میں اور مچھلیاں پانی کی گہرائیوں میں علم حاصل کرنے کے لیے جو نکلتا ہے اس کے لیے دعا کرتی رہتی ہیں, دعا کرتی رہتی. اللہ اکبر, وہ راہ خدا میں نکلا ہوا ہے جب تک کہ واپس اپنے گھر تک آتا, جب تک اللہ کی راہ میں نکلا ہوا ہے. حضرات گرامی, حصول علم کے لیے ایثار و قربانی دینا, ایثار و قربانی دینا ہے. مولا تعالی علم کی زیادتی کے ساتھ درجات کو بلندی عطا فرماتا ہے, درجات کو بلندی عطا فرماتا ہے. قرآن کریم کی آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے اس حقیقت کا برملا اظہار و اعلان فرما دیا ہے, یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوت العلم درجات, کہہ کر جو جو علم کی زیادتی ہوگی, علم کی زیادتی ہوگی درجات پہ بلندیاں ہوتی جائے گی. لا هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, علم والے اور بے علم برابر نہیں ہو سکتے. ہم مسابقت کا جذبہ ہر کسی کے اندر ہوتا ہے, یعنی کمپٹیشن کا جذبہ, لیکن وہ جذبہ ہمارے اپنے اندر دنیا کی دولت کے سلسلے میں, دنیا کی جائیدادوں کے سلسلے میں, دنیا کے محلات اور مکانات کے سلسلے میں, اس کا مکان اتنا تو میں اتنا مکان بناؤں گا, اس کو وہ آسائش آلائش حاصل ہے تو میں اتنے, وہ اتنا دولت مند ہے تو میں اتنا دولت مند, اس کی اتنی دکانات تو میری اتنی دکانات. یہ مسابقتیں ہماری سب اسی کے ارد گرد گھوم رہی ہیں. کوئی تو ہے وہ درجات جن درجات کا اللہ اعلان فرما رہا ہے, یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوت العلم درجات, یا اہل ایمان اور اہل علم کو اللہ تعالیٰ درجو بلندیاں عطا فرمائے گا. اور یہ درجو بلندیاں یہ مال و اسباب کی بنا پر بلندیاں نہیں ہیں, دنیا کے منصب و جائیداد کی بنا پر, بادشاہتوں اور حکومتوں کے مالک ہونے کی بنا پر بلندیاں نہیں ہیں. وہاں تو پیچھے ہو جاتا ہے بندہ پیچھا, جتنا زیادہ یہ چیزیں جتنی زیادہ ہوگی وہاں پر عمومی طور پر پیچھا ہوتا جاتا ہے, پیچھا ہوتا جاتا ہے. یہی تو ہے نا, میری امت کے فقراء, حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میری امت کے فقراء, میری امت کے پیسے والوں سے میری امت کے غریباں 500 سال پہلے جنت پہ داخل ہو جائیں گے. اللہ اکبر, یہ تو خالی عمر, اور دیگر چیزیں اور بڑھتی جائے گی, وہ معاملہ تو پیچھے ڈھکیلنے کا معاملہ ہے بس. اللہ تعالی ہمیں توفیق خیر عطا فرمائے, عافیت عطا فرمائے. بہرکیف بے بڑی آزمائش کی چیزیں ہوتی ہیں, لیکن ہماری مسابقتیں تو کمپٹیشن تگو دو سب کچھ اسی کے لیے, علم کے لیے, وہ چیزیں جو اللہ تبارک و تعالی کا قرب دلائے ہمیں, مولا کا تقرب جن سے حاصل ہوتا ہے, اللہ کے پاک کے پاس درجات جس سے, جس کے ذریعے سے, جن چیزوں سے بلند ہوتے ہیں, درجات کی بلندیاں حاصل ہوتی ہیں, ان چیزوں کے لیے ہمارے اندر مسابقت کا جذبہ نہیں. ہمیں تو پڑی ہی نہیں ہے وہ, چلے چھوڑو وہ تو اوروں کا کام ہے, وہ کر لے رہنا, وہ ہمیں کیا ہے. بس علم حاصل کرنے کے لیے بھی خود کے اندر جستجو نہیں, بھائی دیکھیں گے ضرورت پڑے پر, مر گئے وقت میں ہو جائے گا, وہ وقت میں فلاں ہو جائے گا. ہمیں خود اپنے مرنے کے مسائل ہمیں خود واقف نہیں, جینے کے مسائل سے واقف نہیں, مرنے کے مسائل سے کہاں کوئی اسکول پڑھی ہے جو واقفیت حاصل کر. ارے مرتے موت وہ وقت سے گزرنا ہی ہر کسی کو, بھائی وقت مرگ قریب آ گیا, موت کا وقت قریب آنے سے پہلے انسان کو کیا ضرورت پڑتی ہے, کیسے گزرنا چاہیے اس سے, کیسے علم, علم کے بغیر کوئی چیز انسان ایک قدم بھی آگے نہیں بڑھا سکتا. ایک اندھے کی زندگی انسان کی گزرتی ہے جس طرح سے ایک نابینا جس طرح سے گزر جاتا ہے, کہیں بھی کبھی بھی کسی بھی گڑے میں گر جانے کا خدشہ,
لائق رہتا ہے. اسی طرح بے علم انسان جب زندگی گزارتا ہے قدم قدم پر گڑے پڑے ہوئے ہیں اور قدم قدم پر گڑھوں میں گرنے کے قوی امکانات ہوتے ہیں. حصول علم اپنے اندر اس کا جذبہ اور تڑپ اور پیاس پیدا کریں, اس جستجو پیدا کریں, اور اس پیاس کی گویا تشنگی کو دور کرنے کے لیے علماء اکرام موجود ہیں, مدارس موجود ہیں, علماء کی مجلسیں صحبتیں موجود ہیں, ان سے وابستگی اختیار کریں. عالمی تحریک سنی دعوت اسلامی اسی ضرورت کی تکمیل کے لیے اپنے ہفتے واری اجتماع دنیا بھر میں ہر علاقے میں جہاں پر تحریک کام کر رہی ہے ہفتے واری سطح پر اجتماعات, مرد حضرات کے اجتماعات, خواتین کے اجتماعات بھی منعقد کرتے ہیں. ہفتے واری سطح پر, ماہانہ سطح پر بھی اجتماعات ہوتے ہیں. الحمدللہ ایک سالانہ ریاستی سطح پر ایک بڑا, ایک عظیم الشان اجتماع دو روزہ حیدرآباد کی سرزمین پر بھی برسوں سے منعقد ہوتا آ رہا ہے. الحمدللہ کل اور پرسوں یہ دو روزہ اجتماع 9 فروری کل بروز ہفتہ صبح 10 بجے سے رات 8 بجے تک اسلامی بہنوں کے لیے, جن کے لیے بھی انتہائی ضروری ہے علمی ماحول, دینی ماحول, اسلامی ماحول اور حمیت اسلامی سے واقفیت اور آگہی ہر حوا کی بیٹی اور مسلم لڑکی کے اندر پیدا کرنا وقت کی اہم ترین ضرورت ہے. اہم ترین عنوانات خواتین کے اجتماع کے لیے بھی رکھی, کامیاب خواتین اور کامیاب خواتین, اور اسی طرح سے لڑکیوں کے اندر لڑکیوں کی بے راہ روی اور ان کے اسباب اور ان کا سد باب, اور اسی طرح صنف نازک اسلام کے سائے میں, عورت اسلام کے سائے میں, اسلام نے جو تقدس مرتبہ حیثیت اس کو عطا فرمایا ہے, یہ سب چیزیں اور اس طرح کے دیگر اہم ترین خواتین کے مسائل کے لیے, مسائل کے بیان کرنے کے لیے جامع نظامیہ کلیۃ البنات کی عالمہ مفتیہ صاحبہ انہیں بیانات بیان کریں گی, اور سوال و جواب کا بھی سیشن ہوگا, اور اس کے علاوہ قرآن پاک کی تلاوت اور اس کا ترجمہ اردو اور انگریزی زبان میں بھی بیان ہوگا, اور اجتماع کا اختتام کل بھی ذکر, خصوصی ذکر اور خصوصی رقت انگیز دعا پر ہوگا. اجتماع 8 بجے تک اختتام کو پہنچ جائے گا. اور دوسرا دن یعنی 10 فروری پرسوں اتوار کا دن اسلامی بھائیوں کے لیے, مرد حضرات کے لیے اجتماع ہے. صبح 8 بجے سے اجتماع کا آغاز ہوگا تو رات 10 بجے تک یہ اجتماع مسلسل چلتا رہے گا. اہم ترین عنوانات اس کے اندر بھی شامل کیے گئے ہیں جس میں علماء اکرام, مفکرین اور علماء سادات کرام, مشائخ عظام, مشائخ اہل سنت کے خطابات ہوں گے. خصوصیت کے ساتھ سنی دعوت اسلامی کے عالمی امیر حضرت مولانا محمد شاکر علی نوری حفظہ اللہ مدظ اللہ, پیغمبر اسلام کا عالمی پیغام امن, اس اہم ترین عنوان پر بیان فرمائیں گے. اور اسی طرح مبلغ سنی دعوت اسلامی مالیگاؤں کے نگران حضرت علامہ مولانا سید امین القادری صاحب, وہ معاشرے میں پھیلی ہوئیں بے حیائیاں یا خرابیاں اور نوجوانوں کی ذمہ داریاں, جو نوجوانوں کے لیے انتہائی فکر انگیز پیغام دیتے ہیں, ان کا بھی خصوصی خطاب ہوگا. ان کے علاوہ جامع نظامیہ کی عظیم شخصیت حضرت مولانا حافظ مفتی سید ضیاء الدین نقشبندی صاحب حفظہ اللہ عم فیضہ, ان کا بھی خصوصی خطاب, اور ان کے علاوہ دیگر مفکرین اور علماء اکرام کے بھی خطابات ہوں گے. آپ حضرات کل اپنے گھر کی خواتین کو ضرور بے ضرور عیدگاہ میرالم نز زو پارک تاڑبن پر, اس عیدگاہ پر وادی انوار, اس پر آپ ضرور بے ضرور اپنی خواتین کو بھیجیں. استفادے کا ایک عظیم موقع ہے, بھرپور استفادہ کریں. اور پرسوں آپ بذات خود تشریف لائیں, صبح سے ہی اولین اوقات سے اہم ترین عنوانات ہیں, ہر بیان اپنی جگہ اہمیت کا حامل ہے. آپ حضرات ابتدائے وقت سے اجتماع میں شریک ہو کر بھرپور استفادہ فرمائیں. اللہ تبارک و تعالی ہمارے حال پر لطف و کرم فرمائیں. آمین بجاہ سید المرسلین.